دیہی خواتین زراعت کے فروغ، دیہی ترقی، خوراک کی دستیابی یقینی بنانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ دن بھر کھیتوں میں کام کر کے یہ خواتین ملکی معیشت کا پہیا چلائے رکھنے کے لیے مردوں کے شانہ بشانہ کام کرتی ہیں۔ کہتی ہیں کہ نہ صرف اپنے گھر احسن طریقے سے چلاتی ہیں بلکہ کھیتوں میں سخت محنت کر کے ملکی معیشت میں بھی اپنا کردار بھی ادا کرتی ہیں۔ جی کھیتی باڑی کام کرتے ہیں، بچے ہی پالتے ہیں، کام بہت بڑا زیادہ کر رہے ہیں۔ ملک کی معیشت 70% زراعت پر مشتمل ہے اور زراعت کے شعبے میں خواتین ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہیں، لیکن وہ آج بھی اپنے بنیادی حقوق سے محروم ہیں۔ کہتی ہیں کہ دن بھر کھیتی باڑی میں ہاتھ بٹاتی ہیں، سبزیوں کی پیکی کے کام تک وہ سخت محنت کرتی ہیں، لیکن اس کے باوجود انہیں اپنے کام کی مناسب اجرت نہیں ملتی۔ کھیتوں اور ادھر مردوں کے برابر کام کرتے ہیں، ان کے ساتھ کرتے ہیں، اور جو ان کے برابر ہمیں پیسے نہیں ملتے، کم ملتے ہیں، ان کے برابر زیادہ کام کریں، ان کے برابر پیسے ملنے چاہیے۔ دیہی خواتین انتھک محنت اور مہارت کے باعث اپنی مثال آپ ہیں، تاہم ان کے معیشت میں بہتر کردار کے لیے ان کے حوالے سے غیر منصفانہ رویے تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔